Hello everyone. Forced disappearances is not a new theme in Balochistan. In last 2 decades, Pakistan Army and Sipai agencies abducted thousands of Baloch political and social activists. However, now Pakistan is more frequently targeting Baloch women. This abduction of Abiba, Nurjan, Rashida Zaheri and now Mahal Baloch is a clarion call. This trend of forced disappearances of Baloch women is unacceptable and great cause of concern. It is the duty of international community to question Pakistan about ongoing women's rights violation in Balochistan. Thank you. बांध कर मेरी नानी की आंखों को, हम छोटे बच्चों की, जो माहल की बेटियां थी, छोटी बच्चियां, उनके भी आंखों को काले पट्टी से बांध कर वो हमें कमरे में ले गए। एक कमरे में ले जाती उन्होंने हमें वहां बिठाया। तकरीबन 1 घंटे तक हमारी आंखें बंधी रही उन्हीं कपड़ों से। फिर उसके बाद एक आदमी आया, उन्होंने हमसे कुछ पर्सनल सवालात किए जिसके हमने जवाब दिए। फिर वो आदमी चला गया। फिर उसके बाद वो दोबारा आए और उन्होंने वही सवालात फिर से किए, तो हमने वही जवाब वापस दिए। फिर कुछ देर बाद वो जो लेडी ऑफिसर थी वो वापस आई और उन्होंने जो आंखों के जो पट्टी थी वो खोल दी और उन्होंने हमें बोला कि जो भी चाहिए तो हमें बोल देना। फिर उसके बाद हम पूरी रात उसी कमरे में बंद रहे और सुबह होते ही वो हमारे पास आए और हमें बोला कि आप लोग तैयार हो जाएं, हम आपको घर छोड़ रहे हैं। तो हमने बोला माहल का क्या हुआ? उन्होंने बोला हम उसको इस वक्त नहीं छोड़ सकते क्योंकि उसके घर में, उसके कमरे में से इस तरह के असला बरामद हुए। हालांकि हमारे घर में कोई ऐसा आदमी नहीं है या हम सिर्फ औरतें हैं और हम ऐसे असला का क्या करेंगे, हमें ऐसे असला की क्या जरूरत है। ये असला वो लोग अपनी तरफ से लाए थे और उन्होंने इल्जाम हमारी मुमानी पर लगाया और उन्होंने सारी रात हमारी मुमानी पर तशद्दुद किया और उन पर चिल्लाए, उनको मारा, उनको बोला कि आपको कबूल करना होगा कि ये असला आपके हैं और आपके बच्चों के साथ कुछ भी कर सकते हैं। फिर उसके बाद सुबह के टाइम उन्होंने हमें लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, बहुत सारे सवाल हैं, सवालों के झुरमुट हैं, लेकिन जवाब हैं कि कहीं से नहीं मिलते। एक तिर्ज़ हुक्मरानी है जो बदतरीन शक्ल अख्तियार करता जा रहा है और एक तिर्ज़ मुनसिफी है जो उससे भी ज़्यादा बदतर होता जा रहा है। इस मुल्क में एक आइन है जिसकी रोज़ धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं और जिसका जी चाहता है वो अपनी मर्जी से उसकी इंटरप्रिटेशन करता है और अपनी मर्जी से फैसले सुनाता है। लेकिन अफसोस के हो कुछ भी नहीं रहा। इस्टेब्लिशमेंट है कि हुकूमत के साथ चूहे बिल्ली का खेल खेल रही है, लेकिन मतलब कोई भी अपने आईनी हुदूद में जाने के लिए तैयार नहीं है। क्योंकि मैं अक्सर कहता हूं कि जब किसी खूनख्वार जानवर को इंसान का खून मुंह लग जाए तो फिर उसको आदमखोर कहते हैं और वो इंसान के खून के मुतलाशी ही होते हैं। नाज़रीन, बहुत सारे सवाल हैं, जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि बहुत सारे सवाल हैं, सवाल बहुत सारे हैं और जवाब कहीं पर नहीं है। किससे जवाब मांगें, किससे मुनसफी मांगें, किससे हम हक के मुनसफी मांगें? यहाँ कोई किसी को कुछ भी देने के लिए तैयार नहीं है। हैरत की बात यह है कि कल जो तमाशा हुआ, उससे पहले कि मैं उस पे आऊं या फिर सदर के इम्पीचमेंट के हवाले से जो राना सनाउल्लाह का स्टेटमेंट आया है उस पर बात करूं या फिर मैं मिसिंग पर्सन्स के मामले पर बात करूं, लेकिन मैं सबसे पहले चाहूंगा कि चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान की तरफ से दिए जाने वाले इस्तीफा के मामले पर बात की जाए। क्योंकि इस वक्त बहुत सारी ज़ाहिर के चैनल्स लगे हुए हैं और ये हमारे मुल्क की एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ इश्यूज़ पे सब कुछ चलता है। इश्यूज़ पे चैनल धंधा करते हैं और सब धंधा करते हैं, और धंधा कौन करता है ये आपको बेहतर पता है। अब किसी को याद भी है कि पेशावर में कोई धमाका हुआ था और 100 से ज़ायद घर बर्बाद हुए थे, 100 से ज़ायद ख़ानदान वीरान हुए थे। सब कुछ भूल गए। कहाँ गया खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से जो एपेक्स कमेटी के फैसले हुए थे उन पर अमल दरामद? कहाँ गया वो एपीसी जो ऐलान की गई थी और फिर बाद में हुकूमत ने बहानों पे बहाने बना के उस एपीसी को मुलतवी कर दिया? हुकूमत भाग रही है, हुकूमत फरार अख्तियार कर रही है, क्योंकि हुकूमत जान चुकी है कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनके पांव तले से जमीन खींच ली है। हुकूमत जान चुकी है कि अदलिया उनके पीठ में छुर्रा घोंप रही है। तो यकीनन जब अदलिया और मुकन्ना में इतना डिफरेंस आ जाए,
اتنا فاصلہ پیدا ہو جائے تو پھر حالات بہت خراب ہو جاتے ہیں۔ چیئرمین نیب کا کہنا تھا کہ جی میں دباؤ برداشت نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ جو اپنا نیب لاہور ہے وہ بے گناہ بے قصور لوگوں پر مقدمات دائر ہو رہے تھے وہاں پر، اور وہاں پر جو ہے وہ ہم پر پی ٹی آئی کے لوگوں کے خلاف مقدمات درج کرنے کے لیے یا ان کے خلاف انکوائری شروع کرنے کے لیے ہم پر دباؤ ڈالا جا رہا تھا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں چیئرمین نیب آفتاب سلطان سے کہ اتنے دنوں میں آپ نے کیا آپ نے؟ کہ آپ کو پتہ نہیں تھا کہ توشہ خانہ کیس میں کیا ہوا ہے، کھربوں روپے کا سب معاملات ہوئے، کہ آپ کو پتہ نہیں تھا؟ کہ آپ کو پتہ نہیں کہ پنجاب میں کھربوں روپے کی کرپشن ہوئی؟ کہ آپ کو پتہ نہیں تھا کہ وہاں ٹرانسفر پوسٹنگز بکتی رہیں؟ کہ آپ کو پتہ نہیں تھا کہ وہاں ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کے نام پر بلینز آف روپیز کی کرپشن ہوئی؟ کہ آپ کو پتہ نہیں تھا کہ چودھری پرویز الہی، مونس الہی، ان کے اہل خانہ نے، پورے چوروں کے کنبے نے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کی، اور آج مونس الہی باہر بیٹھا ہوا ہے؟ آپ کچھ نہیں جانتے تھے؟ آپ کوئی چیز نہیں جانتے تھے؟ تو مسئلہ یہ ہے کہ سیدھی بات اگر آپ کو کرنی ہے تو پھر آپ کو یہ بات کرنی چاہیے کہ جو جینین کیسز تھے ان میں مجھے ہاتھ ڈالنے نہیں دیا جا رہا تھا، کیونکہ کل جو کچھ ہوا لاہور ہائی کورٹ میں وہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ یعنی حکومت کو اسٹیبلشمنٹ براہ راست تو نہیں بول رہی کہ آپ گھر چلے جائیں، لیکن اس طرح ہوتا ہے اکثر، اس طرح ہوتا ہے، ملازمت پیشہ لوگ ہیں ہم، اور ہم نے ساری زندگی ملازمت کی ہے، تو جب ہمارے اخبارات کے مالکان ہمیں نکالنا چاہتے تھے اور براہ راست ہمیں جواب نہیں دے پاتے تھے تو ہمارے گرد ایسا ماحول بنا دیا جاتا تھا کہ مجبور ہو کے ہمیں وہاں سے ملازمت چھوڑنی پڑتی تھی۔ تو یہاں پر بھی سچویشن ویسی ہی کریٹ کی جا رہی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کا سچ بھی جو ہے وہ کوڑیوں کے مول کوئی نہیں لے رہا، اور عمران خان کا جھوٹ بھی سونے کے بھاؤ بک رہا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جن کے ہاتھ میں انصاف کا ترازو ہے اس کا اب ایک پلڑا ایک طرف جھکا ہوا ہے۔ کل جو کچھ عدالت میں ہوا، 3 دن عدالت عمران خان کے ترلے کرتی رہی، منتیں کرتی رہی۔ یہ ہے مساوی نظام عدل، یہ ہے یکساں نظام عدل، یہ ہیں انصاف کے تقاضے۔ اس طرح انصاف فراہم کیا جائے گا اس ملک کے عام شہریوں کو، اس طرح لوگوں کو انصاف ملے گا۔ انصاف اگر اس طرح ملتا ہے کہ ایک شخص جو مجرم ہے، جس کی ضمانت منسوخ ہو چکی، جس کو گرفتار کیا جانا چاہیے تھا، اس کو پولیس پروٹوکول میں عدالت میں لایا جاتا ہے۔ اب عدالت میں لانے سے پہلے زمان پارک میں خفیہ میٹنگز ہوتی ہیں۔ اب دوسرے جو میرے دوست ہیں وہ تو ڈھکی چھپی طریقے سے بات کر رہے ہیں، میں ذرا کھلی بات کرتا ہوں۔ کھلی بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا ڈرٹی ہیریز، جن کو میں ڈرٹی ہیریز کہتا ہوں، وہ نہیں جو عمران خان والے، یہ وہ ہیں جو جنرل فیض اور جنرل باجوہ کی باقیات ابھی تک ہیں، اور جن کے سامنے موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف بھی بے بس ہیں۔ وہ آتے ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں، ان کو یقین دہانی کراتے ہیں کہ خان صاحب آپ کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، ذرا باہر نکلیں، کھلی ہوا میں آئیں، تھوڑی سی کھلی ہوا میں سانس لیں اور عدالت تشریف لے جائیں، عدالت آپ کی منتظر ہے۔ اور حیران کن طور پر عدالت کی طرف سے جو ریمارکس آئے کہ ہم جو ہے وہ بڑے، بہرحال مجھے پراپر لفظ یاد نہیں ہے، وہ اسکرین پر موجود ہے، یہ عدالت کا اصلی روپ ہے، یہ ہے عدلیہ کا اصلی روپ۔ کیا آپ عام انسان کو ضمانت اس طرح دے سکتے ہیں کہ ایک طرف اس کا کیس چل رہا ہو، اسی وقت درخواست دائر کی جائے، اسی وقت بینچ بن جائے، اسی وقت ججز بیٹھ جائیں، اور آپ مطلب جو ٹائم ہے کورٹ کا، اس کورٹ ٹائم کے بعد وہ درخواست سنی جائے اور اس پر عمران خان کو جو ہے وہ راہداری ضمانت منظور کر کے دی جائے؟ یہاں تو لوگوں کے برسوں تک کیسز نہیں چلتے، یہاں تو لاکھوں کیسز عدالتوں کے اسٹور رومز میں پڑے سڑ رہے ہیں، جن کو کچھ سننے والا کوئی نہیں ہے۔ اور یہ ہے آپ کا نظام عدل۔ اگر نظام عدل یہ ہے تو پھر میں چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس عمر عطا بندیال سے کہتا ہوں کہ عدالتوں کو تالے لگا دو، یا پھر یوں کرو کہ جن کے آپ فیصلے کرتے ہو پیسے بھی آپ انہی سے لو۔ وہی پیسے دے سکتے ہیں آپ کو نا، ان کو وکیل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، جو فیسیں وہ وکیلوں کو دیتے ہیں وہ آپ کو دے دیں، پھر آپ کھیلیں۔ کل کیا ہوا؟ ایک طرف دہشت گردی کی دفعات ختم کر دی گئی، دوسری طرف عمران خان
सीधा सीधा धोखाधड़ी का केस था, अदालत को चीट करने का केस था, उसमें इमरान खान को जो फौरी तौर पे माफी कबूल कर ली गई। उसी वक्त इमरान खान का केस दाखिल हुआ, बेंच बना, जमानत मंजूर कर ली गई। 70 अरकान असेंबली को जो डी नोटिफाई किया गया था, उनके नोटिफिकेशन को मनसूख कर दिया गया फौरन। और आज भी हुआ है, आज भी जो है वो गुजरात और इस इलाके में जहां जो अजला बने थे, जिनका जो नोटिफिकेशन निगरान हुकूमत ने मंसूख किया था, उनको खत्म कर दिया गया है। यानी जो हुकूमत पहले परवेज लाई, यानी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के दामाद के जो वजीर आला थे, उन्होंने जो फैसले किए थे, या उनके जो वजीर आला के अजला के जो फैसले थे, वो बरकरार रहेंगे। होंगे भी कैसे नहीं, होना चाहिए। क्योंकि पहले ये तो तय करो कि इस मुल्क में वजीर आजम कितने हैं। अफसोस होता है ना, एक तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर आजम बना फिरता है, एक तरफ इसाक डार वजीर आजम बना फिरता है, एक तरफ नवाज शरीफ बना फिरता है, एक तरफ शहबाज शरीफ वजीर आजम बना हुआ है, एक तरफ मौलाना फजल रहमान मरियम अपना वजीर आजम बना हुआ है, और मरियम नवाज ये अपनी पार्टी की साख को बचाने के लिए अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है। और पीपुल्स पार्टी के हाथ गंदे ना हो इस कोयले की दलाली में, तो पीपुल्स पार्टी ने मतलब बिल्कुल एक महदूद अपना किरदार किया हुआ है। तो अगर इसी तरह आपको हुकूमत चलानी थी, तो फिर हुकूमत क्यों चला रहे हैं आप? इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि जो है वो जिस तरह दो बकरियों का मुंह एक लोटे में फंस जाता है, सीधी बात यह है कि हुकूमतों के या इत्तेहादी हुकूमत के जितने भी इनके इत्तेहादी थे, उन सब के मुंह एक लोटे में फंस चुके हैं। अफसोस है कि अदालत जो है वो खुशामदीद करती है कि इमरान खान अहाता अदालत तक पहुंच गए, वाह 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 वाह, जबरदस्त जबरदस्त। अफसोस है आपके निज़ाम में, अफसोस है आपके इस मनसब मुनसफी पर बैठने पे। नजफी साहब, आप नजफी हैं। आपको तो हक पे चलना चाहिए, आपको तो इंसाफ पर मबनी फैसले करने चाहिए। आपकी नजर में तो सारे एक होने चाहिए, आपकी नजर में तो मुल्जिम होना चाहिए, लेकिन नहीं, क्योंकि आपको फोन आ चुके थे पहले कि ये फैसला करना है। सब कुछ मैनेज हो चुका था, और मैनेजर्स आज भी सब कुछ मैनेज कर रहे हैं, और हुकूमत को ये पता भी नहीं चल रहा कि हुकूमत परेशान है कि सजे से दिखा रहे हैं और खब्बे से भी दिखा रहे हैं, मार नहीं रहे लेकिन पढ़ भी रही है। कमाल है ना, ये मार भी नहीं रहे और पढ़ भी रही है, और पढ़ भी कमाल की रही है। तो हुकूमत अपने दाम में खुद फंस चुकी है, और हुकूमत जो है वो इसको चलाना बहुत बहुत अब हुकूमत के बस की बात नहीं रही। और ये जो तनकीद की जा रही है हुकूमत पर कि जी कल 61 लोग बैठे हुए थे कौमी असेंबली में, और 170 अरब डॉलर का जो या 170 अरब रुपए के टैक्सेस का जो बिल मंजूर किया गया कसरत राय से। आपको बिल ही मंजूर करना था तो पहले कम से कम आप कोरम तो पूरा करते। खाली कुर्सियों ने आपको वोट दिए थे। क्या कह सकते हैं हम कुछ नहीं कह सकते। जहां चोर को बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ अदालत पहुंचाया जाए पूरे सरकारी प्रोटोकॉल में, और जहां मजलूम को जूते पड़े, जहां मजलूम को इंसाफ ना मिले, और अमीर को, दौलतमंद को, ताकतवर को इंसाफ उसके घर के दहलीज पर मिले, वहां जो है वो और दबाव डाल के अदालत में कल जो तमाशा लगा, ये अदालत के लिए खुद के लिए शर्मनाक बात है। कंटेम्प्ट करनी चाहिए थी अदालत को कि ये क्या तमाशा लगा हुआ है नीचे। क्या अदालत इस तरह काम करेगी? क्या अदलिया इस तरह इंसाफ फराहम करेगी? आप इंसाफ लेने गए थे या इंसाफ छीनने गए थे? झूठे दस्तखत, फॉर्जरी, इतना सब कुछ, और उसके बावजूद अब अदालत में नीचे एक तमाशा लगा हुआ है। अदालत में जुल्फकार अली भुट्टो भी तो जाया करते थे ना, अदालत में मोहतरमा बेनजीर भी जाया करती थी ना, नवाज शरीफ भी जाते थे, मरियम नवाज भी जाती थी, आसिफ जरदारी भी जाते थे, अब सब जाते रहे। इस तरह की डींगा मुश्ती तो कभी नहीं चली। बहरहाल अदालतों ने अपना जो है वो जो इनका एक किरदार था उसको इन्होंने मस्ख कर दिया है।
عدلیہ کا کردار کھل کر سامنے آ چکا ہے اور اس وقت عدلیہ کو چاہیے کہ وہ خود احتسابی کرے. عدلیہ کو چاہیے کہ اپنے اندر موجود کالی بھیڑوں کی نشاندہی کرے, ان کو باہر نکالے, اور عدلیہ کو چاہیے کہ وہ اپنے آئین کے دائرے کے اندر رہ کر کام کرے. اور اگر اس طرح نہیں ہو سکتا تو پھر عمران خان جو کہتا ہے نا کہ جو غربت میں تو یہ معاشرہ سروائیو کر سکتا ہے لیکن بغیر انصاف کے یہ معاشرہ سروائیو نہیں کر سکتا, تو یقیناً آج ہم وہی دیکھ رہے ہیں کہ بغیر انصاف کے معاشرہ چل رہا ہے, اور انصاف کے تقاضے الگ ہیں, اور طاقتور کے لیے انصاف کے تقاضے الگ ہیں, امیر کے لیے انصاف کے تقاضے الگ ہیں, ظالم کے لیے انصاف کے تقاضے الگ ہیں, قاتل کے لیے انصاف کے تقاضے الگ ہیں, اور ان سب کو پروٹوکول میں لایا جاتا ہے. باغیوں کے لیے انصاف کے تقاضے الگ ہیں, ان کو بھی بڑی عزت اور احترام سے لایا جاتا ہے, لیکن مظلوموں کے کیسز عدالتوں کے اسٹور رومز میں پڑے سڑ رہے ہیں. میرٹ پہ لے آؤ نا, میرٹ کہاں ہے, مر گیا ہے کیا, یا میرٹ کو آپ نے پھانسی چڑھا دیا ہے؟ بہرحال جو ہے وہ چیئرمین نیب نے استعفیٰ دے دیا ہے, اور میں نے جس طرح کہا کہ دباؤ, پھر اگر آپ دباؤ برداشت نہیں کر سکتے تھے تو پھر آپ نے نوکری کیوں کی؟ اگر آپ دباؤ برداشت نہیں کر سکتے تھے تو پھر اس منصب کو قبول کیوں کیا تھا؟ اگر آپ دباؤ برداشت نہیں کر سکتے تھے تو پھر ظالم اور مظلوم میں فرق آپ نے پیدا کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ اگر آپ اس منصب پہ بیٹھ گئے تھے تو آپ نے جو جینین کیسز تھے ان کو آپ نے کیوں نہیں سنا؟ کیا یہ جو ایک صحافی ہیں جو ہے وہ سرکاری صحافی کامران خان ہر حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت وہ حکومت کے ساتھ نہیں ہے. جو ہر حکومت کے ساتھ رہے ہیں لیکن اس وقت حکومت کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ اس وقت وہ ان کے ساتھ ہیں جن کی اصل میں حکومت ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ آخر میں جاتے جاتے میں ایک بات کرتا چلوں کہ صدر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ صدر کے خلاف جو ہے وہ امپیچمنٹ یا مواخذے کے لیے سوچ رہے ہیں، اور رانا ثناء اللہ صاحب تھوڑا سا مونچھوں کو یوں کر کے نا تھوڑا منہ صاف کر کے اور عقل پہ بھی تھوڑا سا ہاتھ لگا لو کہ آپ کے پاس 2/3 میجارٹی نہیں ہے. امپیچمنٹ 2/3 کے علاوہ نہیں ہو سکتی. اگر یہ ہو سکتا ہوتا تو آپ بہت پہلے کر چکے ہوتے. صدر کے خلاف آرٹیکل 6 نہیں ہو سکتا. یہ جو مریم اورنگزیب صاحبہ کل فرما رہی تھیں ان کو بھی تھوڑا سا عقل سے کام لینا چاہیے کہ امپیچمنٹ کے لیے 2/3 میجارٹی چاہیے، اور ایک چیف ایگزیکٹو کے خلاف آرٹیکل 6 جو ہے وہ نہیں لگ سکتا. اور اگر لگتا بھی ہو تو وہ عدالتیں نہیں ہیں، وہ ججز نہیں ہیں، وہ منصف نہیں ہیں. یہاں گنگا الٹی بہ رہی ہے. جس طرح آپ لوگوں کو اقتدار کی بھوک اور ہوس لا کر یہاں اس نے آپ کو کھڑا کر دیا، اور عمران خان اچھا خاصا اپنی سیاسی موت مر رہا تھا، آپ نے اس کو آکسیجن دیا، آپ نے اس کو زندگی دی، اور آپ نے اس کو اتنا طاقتور بنا دیا کہ آج وہ ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. اور کل جو آپ اس ملک کو بچانے کی ایک امید بن کے آئے تھے، اور آج آپ بھی اس ملک کی سلامتی تو گئی ایک طرف رکھیں، لیکن آپ اس ملک کے عوام کے لیے بھی بہت بڑا لائبلٹی بن گئے ہیں. اب بہت بڑا بوجھ بن چکے ہیں عوام کے لیے. عوام اس ملک پہ جس طرح ڈیفالٹ کی طرف بڑھ رہا ہے، تیزی سے بڑھ رہا ہے، اس کو روکنا آپ کے بس کی بات نہیں ہے. جو آئنسٹائن ایک لندن میں بیٹھا ہوا ہے نا نواز شریف، اس کو بھی لے آؤ یہاں پر، اس کو بھی یہاں پر لے آؤ. پھر بھی سارے آئنسٹائن مل کر بھی سارے وزرائے اعظم، جو 5 وزرائے اعظم اس وقت اس ملک پر حکمرانی کر رہے ہیں بیک وقت، وہ مل کر بھی اس ملک کو جو ہے وہ اس سے نہیں نکال سکتے. تو بہرحال ناظرین، مسنگ پرسنز کے حوالے سے مجھے کچھ زیادہ بات نہیں کرنی تھی، بات میں کر لیتا، لیکن مسئلہ یہ کہ ایک تو ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور دوسرا جب اسٹیبلشمنٹ چوہے بلی کا کھیل کھیل رہی ہو، جب اسٹیبلشمنٹ یک طرفہ چل رہی ہو، اور اسٹیبلشمنٹ میں باجوہ اور جنرل فیض کی ڈاکٹرائن چل رہی ہو، اور ان کی باقیات موجود ہوں، اور وہ ملک میں کھلواڑ کر رہے ہوں، تو وہاں مسنگ پرسنز کی زندگیاں محفوظ نہیں ہو سکتی. جو بلوچستان کو الگ کرنا چاہتے ہیں، جو TTP کے کہنے پر بلوچستان اور KPK کو پاکستان سے توڑنا چاہتے ہیں، اور یہ ایک یہودی ایجنڈا کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے تاکہ ان کو بلوچستان کے جو ریکارڈنگ کے ذخائر ہیں وہ بھی مل جائے، اور انہیں گوادر بندرگاہ بھی مل جائے. تو اسی لیے یہ سارا کھیل کھیل رہے ہیں. اور جنرل باجوہ، جنرل فیض، عمران خان اور جنرل باجوہ کی، جنرل فیض کی پوری ٹیم جو ہے یہ اس کام میں لگی ہوئی ہے.
تو یہاں پہ مسنگ پرسنس کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ اس سے پہلے ابتدائی میں نے بلا تبصرہ جو تصاویر 2 ویڈیوز رکھی ہیں 2 بچیوں کی، میرے خیال میں مجھے کہنے کی اس کے بعد کوئی ضرورت نہیں رہتی۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔